अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है तवानिया, ये है सदफ, और आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे, हम थोड़े से डर भी रहे हैं कि या तो हो सकता है कि हमें बहुत सारी लातें पड़े। तो वी आर होपिंग कि आप लोग इसको एज अ काइंड ऑडियंस इसको रिसीव करेंगे हमारे टॉपिक को। और हम लोग आज बात करेंगे हैलोवीन पे, और ख़ास तौर के ऊपर कि नॉर्थ अमेरिका में हैलोवीन सेलिब्रेट करना। तो सदफ, इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं ये डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ कि अगर आपका एक बहुत फर्म ओपिनियन है हैलोवीन के बारे में, राइट, लाइक आइदर आपका एक ओपिनियन है कि इसको मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए, तो हम आपके ओपिनियन को रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है ना। ये सवाल ज्यादातर उन लोगों के लिए है कि हमने बहुत दफा फोरम्स में देखा है, लोग आकर सवाल करते हैं कि आई एम न्यू इन कनाडा, या मैं एक नॉर्थ अमेरिका की हम बात कर लेते हैं, या किसी भी एक और मुल्क की, और हम क्या मुझे हेलोवीन सेलिब्रेट करनी चाहिए। अगर आप थोड़े से कंफ्यूज्ड हैं इस टॉपिक पे, तो मे बी सदफ और मैं अपने कुछ ख्यालात इस टॉपिक पे हम अपने शेयर कर सकते हैं। Tawani, I am so glad that we are finally doing this topic क्योंकि I feel like it has been a long time coming. हाँ, And I हम feel डर like रहे थे। हाँ क्योंकि द सैड बात है कि मुसलमान और पाकिस्तानी जो हैं हर सब्जेक्ट पे इस कदर पोलराइज हैं और हर कोई जो है वो मुफ्ती बना बैठा है दूसरे को बैन करने के लिए। तो कभी कभी ऐसा लगता है कि आप किसी को बहुत मुखलिसी में कोई मशवरा देना भी चाहते हैं या फूड फॉर थॉट भी देना चाहते हैं, मगर वो इस लेवल का बैकफायर करती है कि अगली दफा आदमी सोचता है कि जाने दो भाई, क्या फायदा किसी के मामले में बोलने का। बट आई थिंक के इस सब्जेक्ट पे बात करना बहुत जरूरी है क्योंकि आई फील लाइक हम देयर इज अ सर्टेन सेक्टर ऑफ मुसलमान, एक ग्रुप जैसे हम लोग की आइडेंटिटी बहुत ही मिक्स प्लेट हो गई है। ठीक है, हम पाकिस्तानी भी हैं, हम कैनेडियन भी हैं, हम मुसलमान भी हैं और हम लोग माइनॉरिटी भी हैं और हम लोग आपस में बहुत डिवाइडेड भी हैं। तो हम लोग की आइडेंटिटी जो है वो बहुत एक मिक्सचर हो गई है और तो ये इस बात पे बात करना क्या हैलोवीन हराम है, मनाना हराम है या नहीं है। तो आई वुड जस्ट लाइक टू स्टार्ट ऑफ विद द फैक्ट कि मैं इमाम अहमद की बायोग्राफी पढ़ रही थी। इट वाज सो इंटरेस्टिंग टू रीड एट दैट पॉइंट के उनके बारे में खास ही बात मशहूर थी कि जब कोई उनसे उनका स्टूडेंट आके पूछता था, वो ये कहता था कि क्या ये हराम है, तो वो घबरा जाते थे और वो नाराज होने लगे थे टुवर्ड्स द एंड ऑफ हिज लाइफ। जब उनकी एज हो रही थी वो नाराज होने लगते थे, तो वो कहते थे कि इतना बड़ा वर्ड कैसे यूज किया तुमने, कि हराम एक बहुत बड़ा वर्ड है। और वो कहते थे कि कोई किसी चीज को हराम कह ही नहीं सकता बिकॉज आफ्टर द प्रॉफिट हराम की हुदूद डिफाइन हो चुकी है। जो वो हराम कर गए वो कर गए। मैं किसी चीज को ना हराम कह सकता हूँ ना किसी चीज को हलाल कर सकता हूँ। तो मुझे लगा कि कितनी, मेरा तो जैसे माइंड ब्लोन वाला मोमेंट हुआ कि हम इतनी बड़ी टर्म जो है वो इतना लूजली यूज करते हैं। एंड वी रियलाइज कि जो लोग एक्चुअली जिनको हम वली अल्लाह या उस्ताद मानते हैं वो लोग कितना घबराते थे इन टर्म्स को यूज करने के लिए। बिल्कुल। और मुझे लगता है कि हैलोवीन इज जस्ट एन एग्जाम्पल। जब थैंक्स गिविंग आती है तो भी ये बात होती है, जब क्रिसमस आती है तो भी ये बात होती है, और उसके बाद कुछ लोग बहुत ही एक्सट्रीम पर वो ये कहते हैं कि ओ क्या कनाडा डे मनाना चाहिए या नहीं, ये इन सब बातों का क्या चक्कर है। तो फिर मैंने ये सोचना शुरू किया कि इस पे इतनी डिबेट क्यों है, और मुझे ऐसा लगा कि शायद इसकी रूट कॉज ये है कि लोग मुसलमान जो हैं वो बिदत से बहुत डरते हैं। एंड बिदत इज डिफाइंड एज एनीथिंग व्हिच इज एन एडिशन टू योर रिलीजन व्हिच वाज नॉट बाय द प्रॉफिट। और वो बहुत, एंड ही सेड इट, उनकी हदीस है कि जिसने रिलीजन में एडिशन की तो वो हम में से नहीं है, विच इज वाई अब मुसलमान बिदत वर्ड को भी इतना लूजली यूज करते हैं। तो फिर बिदत की डेफिनेशन क्या है? बिदत की डेफिनेशन ये है कि हर वो चीज जो आप रिलीजन में ऐड करें मगर सिर्फ इस नियत से कि आपको सवाब मिलेगा। तो देयर इज अनदर माइंड ब्लोन मोमेंट, राइट? क्योंकि पाकिस्तान में मैं तुम्हें हजार ऐसी चीजें गिनवा सकती हूँ जो अल्लाह मियाँ के खुशनुदी या हम लोग सवाब हासिल करने के लिए करते हैं, जिनका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कोई कॉन्सेप्ट भी नहीं था। तो कौन शख्स है आज के जमाने में जो हैलोवीन जो है वो इस नियत से मना रहा है कि अल्लाह खुश होगा? आई डोंट थिंक देयर इज एनीबडी जो इस नियत से निकल रहा है। तो ये मैं ये कहना चाहती हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही शदीद प्रोफेसी थी ये, और मुझे लगता है बहुत सी ये पूरी हो रही हैं, जिसमें ये था कि क़यामत से पहले मुसलमानों का बहुत ही टाइम आएगा और जो उर्दू की ट्रांसलेशन अरबिक वर्ड की वो उनकी पस्ती का जमाना होगा, उसमें वो जलील होंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ही सैडली वी आर वन ऑफ दोज जनरेशंस, पता नहीं अल्लाह जाने ये कितने जनरेशन चलेगा, वी आर एक्चुअली लिविंग इट। मुसलमानों की बहुत बुरी हालत है, कोई एक ऐसा मुल्क ऐसा कंट्री नहीं है जिसको देख के आपका दिल खुश हो मुसलमानों का। तो उसकी रीजन क्या है? उसकी रीजन, और आई नो यू आर थिंकिंग मे बी कि ये हैलोवीन से कहाँ बात जा रही है, बट आई प्रॉमिस यू आई एम गोइंग टू कनेक्ट इट बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सैड बात है
کہ اسلام تو جو ہے وہ مکمل ہو گیا، لیکن مسلمان جو ہیں انہوں نے اسلام کا بہت کباڑا کیا ہے. اور آئی وانٹ ٹو سے کہ بات کسی کو بہت اچھی لگے بہت بری لگے، یہ ایک بہت جینون فیکٹ ہے کہ جتنا اسلام کو ڈس سروس مولویوں نے کی ہے کسی نے نہیں کی. ہم جو ہیں وہ آؤٹ آف پاکستان وہ ہیں، وہ مسلمان ہیں، تو اگر آپ تھوڑا بھی کمیونٹی میں انوالو ہیں اور آپ مسجد جاتے ہیں اور آپ فنڈ ریزرز میں جاتے ہیں اور آپ کمیونٹی میں انوالو ہیں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ چاہے کینیڈا میں، چاہے امریکہ میں، چاہے یورپ کے کسی بھی ملک میں ہوں، اس کے اندر مسلمانوں میں کتنی کرپشن اور آپس میں کتنی پالیٹکس اور کتنا پھٹ ہے. ہوتا کیا ہے کہ میں آپ کو یہ بات بتاتی ہوں، ہاؤ از دس کنیکٹڈ ٹو ہیلوین، دس از ہاؤ اٹ از کہ آج سے بہت پہلے تک آج جو ہے وہ نیو انگلش اسپیکنگ کینیڈین امریکن بیس جو ہیں وہ اب مولوی جو ابھر رہے ہیں. آج سے پہلے تک پورے کا پورا ریلیجیس کلرجی جو ہے نا وہ امپورٹ ہوتی تھی. ٹھیک ہے، جب وہ امپورٹ ہو رہے ہیں تو ہمیں یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ لوگ پاکستان کے سسٹم سے اگر نکل رہے ہیں تو وہاں کوئی دین کی خدمت نہیں ہو رہی، کوئی ریسرچ نہیں ہو رہی، کوئی کتابیں نہیں لکھی جا رہی. ایک رٹا سسٹم ہے. ایک مولوی بنا جس کو کینیڈا آنے کی اپرچونٹی ملی اور اس نے بولا کہ میرے بچوں کی بھی زندگی بن جائے گی اور دین کی بھی خدمت ہو جائے گی. وہ شخص اس قدر کلچرل بیگیج لے کے آ رہا ہے، اس کو سمجھ ہی نہیں ہے کہ کہاں ریلیجن ختم ہوا اور کہاں کلچر شروع ہوا. اور اس کے لیے اسکینڈل بچانے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ وہ ہر چیز کو حرام قرار دیتے بیکاز اٹ از سیف. اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ جب آپ جس ریلیجیس کلرجی کو فالو کریں تو آپ اس کا بیک گراؤنڈ دیکھیں، آپ اس کی بیگیج دیکھیں. اینڈ آئی ہیٹ ٹو سے اٹ، لیکن اس کا پلیز اور پلیز اس کے لینگویج پرابلمس دیکھیں. جس شخص کا جتنا لینگویج بیریئر ہوتا ہے اتنا وہ لٹریچر نہیں سمجھ پاتا، وہ پڑھتا کچھ ہے، اس کو سمجھ کچھ آتا ہے، وہ انگلش میں بولتا کچھ ہے. اور بہت یہ شدید کینیڈا میں مسئلے ہیں. تو اگر کوئی مولوی امپورٹ ہو کیا ہے اور وہ آپ کی مسجد میں ہر چیز پہ حرام کا لیبل لگا رہا ہے انکلوڈنگ ہیلوین، تو یو نیڈ ٹو فار اے مومنٹ تھنک کہ یہ کہاں سے آ رہی، ویئر از دس کمنگ فرام. ہاں، اور جو صدف نے بات کی نا کہ ہمارے لیے، ہم جو یہاں نارتھ امریکن پیرنٹس رہ رہے ہیں تو ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم کس کو سن رہے ہیں اور ہم کس کی ایڈوائس کو فالو کر رہے ہیں، بیکاز یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل کہ آپ اپنے گھر میں کس چیز کو کریں. صدف جو میری ایک اچھا، اور میں یہ بھی ڈسکلیمر دینا چاہتی ہوں کہ میں اور صدف جو ہے ایک بہت براڈ اسپیکٹرم آف جو ریلیجن جس کو اسلام کہتے ہیں اس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، بیکاز بہت لوگوں کو پتا ہے کہ آئی ایم اے شیعہ مسلم، صدف از اے سنی مسلم. صدف کے جو ہسبینڈ ہیں وہ ماشاءاللہ انہوں نے قرآن حفظ کیا ہوا ہے، رائٹ. اینڈ صدف بہت ریلیجن کے بارے میں پڑھتی ہے. آج میں صدف کو کہہ رہی تھی اس ویڈیو سے پہلے، میں نے کہا صدف لسن، آئی ایم گوئنگ ٹو sort of depend more on you زیادہ ریلیجس گائیڈ لائنس کے لیے، کیونکہ میری باتیں تو ویسے ہی جو صدف حرام کہہ رہی ہے نا، کئی لوگ تو پھر میری سیکٹ کو بھی حرام کہہ دیتے ہیں کہ ان کو بھی نکالو ریلیجن کی سے. تو جب آپ نکالنا شروع ہو جاتے ہیں نا تو پھر تو آپ کے لیے بڑا آسان ہو جاتا ہے، اس کو بھی نکال دو، اس کو بھی نکال دو، اینڈ میں رہ کون گیا. ٹھیک ہے، تو یہ جو ہیلووین کا جو ایشو جو ایک ہر سال اٹھتا ہے، ہر سال یہ اٹھتا ہے، اور میں اور صدف 2 سال سے سوچ رہے تھے اس کے اوپر بات کریں، بٹ ہمیں بڑا ڈر لگتا تھا کہ پھر کہیں ہم بھی کینسل نہ ہو جائے. آئی تھنک اب ہم تھوڑا ذرا کانفیڈنٹ فیل کر رہے ہیں کہ اب ہم اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں. تو آپ کو جو یہ جو صدف نے کہا، بی ویری ویری کیئرفل آف دا لیبلز وچ آر یوزڈ. اینڈ دین صدف یو آلسو ہیو ٹو ریئلائز کہ جب آپ اپنے بچوں کو نارتھ امریکہ میں، آپ اپنے بچوں کو، آپ نے فیصلہ کیا ہے نارتھ امریکہ میں اپنے بچے بڑا کرنے کا، تو آپ کے جو بچے ہیں، اب آپ کی پیرنٹنگ وہ نہیں ہے جو آپ کے اوپر اپلائی ہوئی تھی یا آپ سے پچھلی جنریشن کے اوپر اپلائی ہوئی تھی. اب آپ کو اپنے بچوں کو جو اپنا ریلیجن ہے اس کو میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ریلیجن کو اڈیپٹ کرنا ہے، بٹ آپ نے دکھانا ہے کہ آپ کا ریلیجن جو ہے it can go along with life here, which the meaning of which is کہ ہیلووین کا مجھے لگتا ہے کہ ریلیجن سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، جو میری اپنی جو ایک انڈرسٹینڈنگ ہے. اور یہ اس پہ میں نے اور صدف نے بائی دا وے آئی ڈو وانٹ ٹو سے کہ میں نے اور صدف نے کوئی اپنے آئیڈیاز ایکسچینج بھی نہیں کیے تھے کہ صدف کیا کہے گی میں کیا کہوں گی. تو جو میری انٹرپریٹیشن ہے وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے، اگر آپ اس کی ہسٹری کے اندر جائیں تو کوئی کہتا ہے کہ جی ہیلووین کا کوئی جس قسم کا اچھا اس کا کیا پیگن اس کا اوریجن تھا، یہ تھا. آج کل کیا کوئی ڈیول ورشپ ہو رہی ہے؟ نہیں، یہ ایک کمرشل بن چکا ہے، بالکل ایک کمرشل ایک ہالیڈے بن چکی ہے. اس میں بچے کاسٹیوم پہنتے ہیں، اس کے اندر کینڈی بانٹی جاتی ہے، یہ ایک نیبرلی چیز ہے، رائٹ. لائک یہ وہ سال کا وہ وقت ہوتا ہے جب آپ اپنے نیبر سے جا کر ملتے ہیں، ہیلو کہتے ہیں، کینڈی ایکسچینج ہوتی ہے، دیٹس اٹ، رائٹ. تو آپ کے بچے کیا پورے سال میں کاسٹیوم نہیں پہنتے؟ کیا آپ نے اپنے بچوں پہ منع کر دیا ہے کہ وہ کارٹون نہ دیکھیں، وہ اور کسی اس کو فالو نہ کریں؟ تو یہ ہمارے گھر میں اس کی جو انٹرپریٹیشن ہے وہ یہ ہے کہ
जस्ट लाइक एनी अदर थिंग, यू नो, ये एक आपने कॉस्ट्यूम पहना, आपने कैंडी दी, डोंट मेक अ बिग डील आउट ऑफ इट, राइट? ये मेरे घर में क्रिसमस की भी इंटरप्रिटेशन है कि मेरे बच्चों ने आज तक क्रिसमस ट्री नहीं मांगा, क्योंकि मैं उनको कहती हूँ कि हाँ, ये हमारी हॉलीडे नहीं है, बिकॉज क्रिसमस भी अब कुछ लोगों के लिए रिलीजियस है, बट बहुत लोगों के लिए वो भी रिलीजियस नहीं रही, वो एक बस हॉलीडे सीजन बन गया। तो मेरे बच्चों को पता है कि उनको ईद के ऊपर गिफ्ट्स मिलते हैं, तो आप अपने बच्चों से फुल कॉन्वर्सेशंस करें। जिस स्कूल में मेरे बच्चे जाते हैं उससे बहुत मुसलमान बच्चे हैं, कई मुसलमान बच्चे आए हैलोवीन वाले दिन स्कूल और कई बच्चे नहीं आए। कई बच्चों के माँ बाप ने ऑप्ट किया कि वो अपने बच्चों को स्कूल ही ना भेजे। तो मेरे बच्चों के ज्यादातर जो दोस्त है वो मुसलमान ही है। तो आप अपने बच्चों को ये नहीं कह सकते कि बेटा मुसलमान ये करते हैं या मुसलमान ये नहीं करते, क्योंकि फिर आपके बच्चे मुसलमान की डेफिनेशन पे कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है? और आपके बच्चे कहेंगे अच्छा ये लोग तो ये कर रहे हैं और ये लोग तो ये नहीं कर रहे। तो मैं अपने बच्चों को ये बात इस तरह समझाती हूँ कि बेटा हर चीज की एक इंटरप्रिटेशन होती है। कुछ लोगों ने इसको इस तरह इंटरप्रेट किया है और हमारी इंटरप्रिटेशन इसके बारे में ये है। और अमाल का दारोमदार नियतों पर है। अल्लाह हमारी नियत जानता है कि हम शैतान की वर्शिप नहीं कर रहे। एंड अगर हम रिलीजियस डिबेट के ऊपर जाते हैं तो ये खाली मुसलमानों में नहीं है, जो क्रिश्चियंस होते हैं खास तौर पे जो कैथलिक हैं वो भी हैलोवीन को नहीं सेलिब्रेट करते। तो ये कई और भी रिलीजन्स के अंदर ये है। आज मैं एक क्रिश्चियन खातून की पोस्ट पढ़ी थी, यू नो, शी वाज टॉकिंग अबाउट के बाइबल के अंदर उनकी जो इंटरप्रिटेशन थी बाइबल के बारे में वो ये थी कि उसमें हैलोवीन नहीं करनी चाहिए, बट आप फिर कहेंगे तो पूरा नॉर्थ अमेरिका कर रहा है। तो अपने बच्चों को उनमें अस वर्सेस देम वाली मेंटालिटी ना क्रिएट करें, क्योंकि अगर आप अपने बच्चों में ये मेंटालिटी क्रिएट करेंगे तो यू आर सेटिंग देम अप फॉर अ वेरी वेरी डिफिकल्ट लाइफ। उनको जिंदगी में हैलोवीन तो एक बहुत छोटी सी चीज है, उनको जिंदगी में आगे बहुत सारे चीजों को नेविगेट करना है। तो हैव अ वेरी ओपन कॉन्वर्सेशन विद योर चिल्ड्रन, टेल देम, उनके इश्यूज को एड्रेस करें। जैनब अब बड़ी होगी, उसको ये बात समझ आती है, बट हुसैन ने हमसे सवाल किया कि मेरी क्लास के कई बच्चे हैलोवीन नहीं सेलिब्रेट कर रहे और वो कह रहे हैं कि ये हराम है और मुसलमान इसको नहीं सेलिब्रेट करते, तो हम क्यों कर रहे हैं? तो देन आई हैड अ कॉन्वर्सेशन विद हिम। Yes, and I want to say कि तमन्ना there are two points to here. Okay, my first point is कि पता नहीं क्यों हम देसी और स्पेशली मुसलमान पेरेंट्स हैं, they assume the worst of their children. कि इसको ग्रेड 4 में हेल्थ क्लास में दिखाओ, ये तो मॉरली करप्ट हो जाएगा, सड़कों पे फहाशी करता फिर रहा होगा। या ये कि नहीं नहीं नहीं, हम हैलोवीन नहीं पहनेंगे, हमारे बच्चे तो सैटन या डेविल वर्शिपर्स हो जाएंगे, शैतानियत में फंस जाएंगे। डू नॉट अज्यूम द वर्स्ट ऑफ योर चिल्ड्रन। प्लीज अपने आप को क्रेडिट दें, अपनी पेरेंटिंग को क्रेडिट दें, अपने बच्चों को क्रेडिट दें। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि हमने जब तक हम कनाडा में थे, मेरे बच्चे बोर्न एंड रेज्ड इन कनाडा है, हम हैलोवीन मनाते थे। जब हम कतर मूव हुए, यहाँ हैलोवीन नहीं होती, तो मुझे एज पेरेंट लगा कि ओ, मैंने अपने बच्चों से आई हैड दिस कन्वर्सेशन, क्या यू मिसिंग इट, या डू यू थिंक वी शुड डू इट, या वी शुड फाइंड आउट कि यहाँ कहाँ होती है। दे वर ओके। मुझे इतनी शॉकिंग ये बात लगी, देवर ओके, देवर नो। उन्होंने कहा कि और उन्होंने ये सेंस किया कि ओ, हम इनसे कुछ निकलवा सकते हैं, तो उन्होंने कहा आप ऐसा करें, हमें ऐसी ना बकाले से कैंडी खरीदें। मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो फिर देन आई थॉट टू माई सेल्फ कि ये क्यों है, एक चीज जो हाँ, इनकी जिंदगी का पार्ट थी, ये इसको मिस क्यों नहीं कर रहे। एंड देन आई रियलाइज कि दिस इज ऑल पार्ट ऑफ ह्यूमन साइकी। जो चीज आप रोकेंगे ना, अल्लाह मियाँ ने इंसान की फितरत ऐसी बनाई है, वो उसकी तरफ जाएगा। जिसको द क्रिश्चियंस ओरिजिनल सिन बोलते हैं, जिसको हम ये बोलते हैं कि अल्लाह मियाँ ने हजरत आदम को दुनिया की हर चीज दी और बना क्या कि बस ये फल मत खाना, हाँ, मगर इस इंसान की फितरत ऐसी बनाई कि उसको वही चीज चाहिए होती है जो नहीं चाहिए। जिसलिए बार बार 1000 दफा इस्लाम में और कुरान में नफ्स पे काबू का जिक्र आए, नफ्स पे। जो इस चीज से अगर आप अपने बच्चे को 1000 दफा बोलेंगे ना, कोक मत पियो, पेप्सी मत पियो, वो सोचेगा इसमें क्या ऐसी बात है कि ये मना करते हैं, वो उस तरफ अट्रैक्ट होगा। हुआ क्या कि मैं चूंकि अपने बच्चों के साथ करती थी, उनको पता था ये क्या है, वो इतने रच गए थे, उनके दिल फुल थे कि जब उनकी when it was taking out of their lives, उनको कोई फर्क नहीं पड़ा। सेकेंड बात, तो दिस इज द फर्स्ट पॉइंट, अपने बच्चों को क्रेडिट दें। अगर वो कर लेंगे हैलोवीन और 2 3 4 साल, इसका ये मतलब नहीं कि वो इस्लाम के दायरे से खारिज हो जाएंगे। इसका मतलब कि उनका शौक पूरा हो गया, उनको समझ आ गया, अब वो सर्दी में बाहर नहीं जाना चाहते, उनको कोफ्त हो रही है, कभी तबियत खराब है, दे आर ओके। एक वक्त आएगा वो बोलेंगे हमें नहीं करनी। सेकंड पॉइंट ये है कि जब हम पाकिस्तान से या किसी मुसलमान मुल्क से कनाडा मूव होता है ना, हम अपने जहन में एक बहुत ही रोजी पिक्चर बना लेते हैं कि वो मुल्क बहुत अच्छा है और यहाँ के चैलेंजेस ये हैं कि ओ नो, अब हमारा क्या हो रहा है। और चूंकि हम उस नॉस्टैल्जिया में, जहनी नॉस्टैल्जिया में फंसे होते हैं, हम ये भूल ही जाते हैं कि दुनिया के साथ सारे मुसलमान कंट्री कहाँ से कहाँ पहुंच गए। आज तक इतनी शॉकिंग बात है कि लोग आज तक ये समझते हैं कि पाकिस्तान में नशे का प्रॉब्लम नहीं है, शराब का प्रॉब्लम नहीं है, ड्रग्स का प्रॉब्लम नहीं है, प्रोस्टिट्यूशन का नहीं है। तो वो न्यूज खोलें और सऊदी अरब में रियाद की हैलोवीन पार्टी देख लें।
جی کس ہاں، لیول کی ہیلوین پارٹی ہو رہی ہے جس کوئی انتہا نہیں ہے. ابھی ہم غزہ کے بچوں کو رو رہے ہیں اور سعودی عرب میں سب سے پہلا فرسٹ ٹائم ایور شکیرا کا کانسرٹ ہو رہا ہے. شکیرا کا ٹھیک ہے. کانسرٹ، ہاں اچھا پاکستان میں کس لیول کی ہیلوین پارٹیز ہو رہی ہیں. ان کو لگتا ہے کہ وہ پاکستان میں بچے اچھے ہیں, وہاں تربیت کرنا آسان ہے, وہاں کے بچے جو بچے ہیں آپ کے بچے ان سے 1000 درجے بہتر ہوں گے ان مینی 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 ریسپیکٹس. اوکے, تو یہ دو باتیں اپنے آپ کو کریڈٹ دیں, اپنے بچوں کو کریڈٹ دیں اور اپنے ذہن سے روزی پکچر نکال دیں. اپنے بچوں کو یہ بات یاد رکھیں کہ اگر جب آپ ایک جگہ موو ہو جاتے ہیں نا, آپ کے بچوں کا کلچر آپ سے فرق ہو گیا کیونکہ ان کی لینگویج اس سے فرق ہو گئی. اب ہوتا کیا ہے کہ یہ اتنی ڈاکیومنٹڈ ہے یہ بات کہ بچے جتنے بھی جو 30-40 سال کے لوگ ہیں جو بچپن میں یا تو کینیڈا, امریکہ, یو کے آ گئے تھے, اسپیشلی یو کے, اور یا وہ وہیں پیدا ہوئے مگر ماں باپ جو ہیں وہی جہلم اور میرپور خاص اور پنجاب کے گجرانوالہ کے گاؤں سے ہیں, وہ لوگ دوغلی زندگیاں جیتے ہیں. وہ لوگ اپنے گھر میں بالکل کچھ اور ہوتے ہیں اور وہ اپنے گھر سے باہر نکلتے ہیں اور وہ بالکل کچھ اور ہوتے ہیں, اور وہ مینٹلی اتنے میسڈ اپ ہوتے ہیں بیکاز ان کے ماں باپ جو ہیں وہ شدید الٹی گنگا میں بہ رہے ہوتے ہیں. نہ وہ جس نئے ملک ہے اس کے کلچر کو سمجھتے ہیں اور نہ وہ اپنے بچوں کی مینٹل ڈیولپمنٹ میں ساتھ دے پاتے ہیں کہ یہ بچہ گھر میں بالکل کچھ اور دیکھ رہا ہے اور وہ کچھ بالکل گھر سے باہر کچھ اور دو رہا ہے. ایسا ہوتا کیا ہے؟ یہ نمبر 1 ریزن ہے مسلم ملک سے باہر اسپیشلی نارتھ امریکہ میں بچوں کے بے دین ہونے کا. میں کسی بھی اسکالر کا نام نہیں لے سکتی کیونکہ اگر میں مفتی مینگ بولوں گی ان کے ہزاروں ہیٹرز نکل آئیں گے, اگر میں عمر سلمان بولوں گی ان کو لوگ ہیٹ کریں گے, اگر میں یاسر قاضی بولوں گی ان کے ہیٹرز اس ویڈیو میں نکل آئیں گے. بٹ دا پوائنٹ از کہ یہی لوگ ہیں, کوئی پاکستان میں نہیں ہے, یہی لوگ ہیں جو اس وقت اللہ میاں ان کو یوز کر رہا ہے. عزت دینا اللہ کے ہاتھ میں, انہوں نے اللہ میاں نے ان لوگوں کو عزت دی اور ان کو یوز کر رہے ہیں اپنے دین کی سروس کے لیے. اور یہ لوگ چیخ چیخ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت شدید ایک ٹینیج پاپولیشن ہے مسلم کڈس کی جو پاکستان, انڈیا, بنگلہ دیشی ہیں اور جو ایجپشین ہے, جو جارڈینین ہے, جو کہہ رہے ہیں وی ڈونٹ وانٹ ٹو بی پارٹ آف دس ریلیجن کیونکہ ان کے ماں باپ نے ریلیجن کو اتنا مشکل بنا دیا ہے اور وہ مینٹل ہیلتھ کے شکار ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ وہ دوغلی زندگی جی رہے ہیں اور انہیں اپنا آپ سمجھ نہیں آ رہا. اور ماں کیونکہ باپ جو ہیں وہ ایک سرٹن ایرا میں سٹک ہیں. اپنے بچوں کے ساتھ یہ نہیں کریں. اگر آپ اپنے ٹو کیپ اپ وتھ ٹائمز, اگر آپ اپنے بچوں کو سال جب وہ 5 سال کا, 6 سال کا, 7 سال کا تھا ہیلوین لے جائیں گے, یا یہ کہ اگر آپ کسی اپنے پڑوسی کی بیل بجا کے اور اس کو کرسمس وش کر کے اس کو کوئی تحفہ پکڑا دیں گے تو اس سے اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ اسلام سے خارج ہو جائیں گے. کیونکہ ابھی جو مسلمانوں کا زمانہ ہے اس میں بہت شدید ضرورت ہے کہ جو آپ کے جتنے ارد گرد گورے ہیں وہ یہ دیکھیں کہ ہر مسلمان ٹیررسٹ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, بیکاز مسلمان سوچتے ہی جو آپ کے ذہن میں کوئی فاکس نیوز کا کلپ آئے گی کہ وہ ڈھاٹا باندھ کے بڑی بڑی بندوقیں لے کے کالے فلیگز لے کے لوگ بیٹھے ہیں, لوگ سمجھتے ہیں او نو مسلمان سارے ٹیررسٹ ہوتے ہیں. لوگوں کو اتنا شوق لگتا ہے جب وہ ہم سے بات کرتے ہیں, کہتے ہیں واٹ دیر از دا موڈ آف انسٹرکشن ان پاکستان از انگلش میڈیم, کہ انہوں نے CNN پہ صرف پشاور کے بوم بلاسٹ دیکھے ہوتے ہیں, ان کے ذہن میں پاکستان کا یہ امیج ہے. تو یقین کریں کہ اگر آپ کسی کو بیل بجا کے اپنے گورے دوستوں, اپنے گورے محلے والوں سے دوستی کریں گے, ان کو ان کی کرسمس پہ وش کریں گے, ان کا ساتھ دیں گے, بلاک پارٹیز میں جائیں گے, کلچر میں اسیمولیٹ ہوں گے, تو یہ بھی آپ کی ہر شخص کی اپنی طرف سے دین کی خدمت ہے. کیونکہ دین کی وہ خدمت ہے. ہر 4 گورے جو کھڑے ہیں ان کو یہ بتائے گا کہ لک ہم ٹیررسٹ نہیں ہیں, وی آر ناٹ ایکسٹریمسٹ. ہاں, اور صدف دس از ناٹ ٹو سے کہ ہم اپنے آپ کو کسی اور کے لیے بدل رہے ہیں, یہ میں نہیں اور صدف کہہ رہے ہیں. آپ عید منائیں, آپ اپنے رمضان کے روزے رکھیں, آپ اپنی تمام عبادات پوری کریں, جو آپ کے لیے آپ کے ریلیجن کی چیز امپورٹنٹ ہے آپ وہ کریں. جو ہم بات کریں وہ یہ ہے کہ اتنے سخت نہ ہو جائیں دوسروں کے لیے, کیونکہ ہم ان ملکوں میں آ کر نا, کیونکہ ہمیں ٹالرنس اور کو ایگزسٹنس بہت ملتی ہے, تو ہم اپنے لیے ایکسپیکٹ کرنے لگتے ہیں مگر ہم دوسرے کو نہیں دیتے. اور ٹالرنس جو ہے از اے 2-way اسٹریٹ. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کو آ کر عید مبارک کہے, آپ کا پرائم منسٹر آ کر ٹیلی ویژن پر آ کر لوگوں کو عید مبارک وش کرے, یا لوگ رمضان مبارک کہہ رہے ہیں, یا لوگ رمضان کے لیے کنسیشنز کریں, تو آپ کو بھی ان کی جو رسومات ہیں ان کے لیے ٹالرنٹ ہونا پڑے گا. کیونکہ یہاں جو میں اور صدف بات کر رہے ہیں, اگر آپ ایون صدف آئی وڈ سے کہ ایون اگر آپ پارٹیسپیٹ نہیں کرنا چاہتے, یہاں مسئلہ یہ ہے کہ لوگ ہیلووین میں پارٹیسپیٹ تو چلو وہ ان کا اپنی مرضی ہے, بٹ وہ اس کو ڈیناؤنس کرتے ہیں. اور اس کی میں اگزامپل یہ دوں گی کہ زینب مجھے بتا رہی تھی کہ اس کی کلاس میں ایک جو مسلمان بچہ تھا, وہ سارے مسلمان بچوں کو آ کے استغفر اللہ کہہ رہا تھا. Like, he was walking up to every kid and just saying, the kid who's dressed up, astaghfirullah. And Zainab was like,
all of us just ignored him. तो मैंने उसको कहा, मैंने कहा ज़ैनब पता है वो मैं अपने बच्चों को हमेशा यही कहती हूँ कि the kid who is being unkind, वो he's hurt himself. There is a hurt He's screaming inside for him. help. हाँ. He is, so he, the reason he is making other people unhappy is because he's unhappy himself. So that is how you view that person. So Allah का शुक्र है, at least मेरे बच्चों में ज़ैनब इतनी बड़ी हो गई है कि उसमें ये बात आ गई. And she's like, Mama, we just ignored him. But I felt bad for that kid, and I was feeling कि ये बच्चा grade 7 का बच्चा बच्चों को आके बच्चों से दुश्मनी मोल रहा है ना, हर बच्चे को जाके कह रहा है अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, जाकर बच्चों को कह रहा है. आई डोंट नो उसे मुसलमान बच्चों को ही कहा होगा, बट उनमें भी आप उस बच्चे के जहन में, क्योंकि उस बच्चे के जो माँ बाप है वो उसको कह रहे हैं कि तुमने ये नहीं करना, उसकी क्लास में बच्चों ने किया हुआ है. आप अपने बच्चे को, जैसे सदफ ने बात की, वो होता है ना, हर चीज की कुछ स्मॉल बैटल्स होती है और कुछ बड़ी बैटल्स होती है, ठीक है ना. तो ये जो पेरेंटिंग है ये कोई एक दिन की एक्टिविटी नहीं है, ये एक बहुत बड़ी रेस है जिसके अंदर आपने मैराथन जिसको आप कह सकते हैं, इसमें आपने लाइक करना है. तो जो है ना, कुछ ऐसी जो चीजें जिनके अंदर आप अपने बच्चे को ये शो करेंगे कि यू नो व्हाट, हम इतने भी दकियानूसी नहीं है, हम किसी भी चीज के स्पिरिट को जानकर अगर हम ये एक एज ए नेबल्डी एक्टिविटी कर लेंगे तो इससे मेरा दीन कोई भ्रष्ट नहीं हो जाएगा. मेरे दी अपनी आइडेंटिटी के बारे में सिक्योर रहें. क्यों आपका दीन इतना गैर महफूज है कि कोई दो लफ्ज बोल देने से, जबकि हमारे प्रॉफिट ने कहा है अमाल का दारो बदार नियतों पर है. यानी कि कितनी, ये तो सदा वो बेसिक हदीस है जो हम स्कूल में सुनते थे कि अमाल का दारो मदार नियतों पर है. जब आपको पता है कि आप किसी शैतान की वर्शिप नहीं कर रहे, आपके बच्चे ने वो हैरी पॉटर बना हुआ है या आपका बच्चा एक फायरमैन बना हुआ है, ये कहाँ से डेविल वर्शिप आ गई है इसके अंदर. तो आप इसको, और मैंने सदफ इसकी अभी अपनी स्टोरीज के ऊपर बात की थी, तो मैं ये बात लोगों को बताई थी कि मुझे अपनी भी पेरेंटिंग से इस बात का अंदाजा है, क्योंकि चलो हैलोवीन तो एक छोटी चीज है, ये जैसे सदफ ने बताया कि जो बहुत आजकल के स्कॉलर्स इस बात से बात करें, अगर आप अपने बच्चे को उन चीजों से मना करना चाहते हैं जो हमारे दीन में ओपनली मना है, राइट, कि बच्चे गैम्बलिंग ना करें, बच्चे शराब नोशी ना करें, बच्चे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में ना जाएं, इन बातों में आप बच्चे को कैसे करेंगे जब तक आप उनके बारे में बात ही नहीं करेंगे. अगर आपके बच्चे को होगा कि इस चीज के बारे में तो मेरे माँ बाप बात ही नहीं करते, इस्लाम, मैं इसकी एग्जांपल ही दे रही थी कि, और वही वाली बात है कि पाकिस्तान में भी बच्चे बहुत चीजों से एक्सपोज है. जब मैं छोटी थी, जब मैं और मेरी बहन जवान हो रहे थे, तो इस्लामाबाद में एक डांस क्लब खुला था, मडीज. तो बड़ी बात होती थी कि पता नहीं मडीज में क्या होता है. अच्छा, हर रोज कॉलेज में बात होती थी कि पता नहीं मडीज में क्या होता है, कौन लोग जाते हैं, इतनी क्यूरियोसिटी होती थी. ऑफ कोर्स बच्चों में बात होती थी. आप ये समझते हैं हम तो उस जमाने के बच्चे थे, हमें खबरें होती थी, तो आजकल के बच्चों को खबरें नहीं होंगी. तो हम पीसी भूर बन गए और वहां भी एक उनका मडीज था. तो मेरे अब्बू ने मेरी और मेरी बहन से कहा, हम दोनों बड़े हैं, मेरे अब्बू ने कहा मडीज जाना है. हमने कहा मडीज? तो मेरे अब्बू ने कहा हाँ लाओ मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ. लाइक अच्छा हम जा सकते हैं? उन्होंने कहा हाँ मैं तुम्हें लेके जाता हूँ. तो मेरे अब्बू मेरी और मेरी बहन को, और मेरी अम्मी कह रही अस्तगफिरुल्लाह अपनी बेटियों को डांस क्लब लेके जा रहे हैं. तो मेरे अब्बू ने कहा बाप के साथ जा रही है ना, कोई मसला नहीं है, मैं लेके जा रहा हूँ. ही टुक अस देयर. हम वहां गए, हम साइड पे खड़े हुए, हमने देखा है लोग जो है ना डांस कर रहे हैं, लाइटें जली हुई है, डिचू डिचू हो रहा है. मैंने कहा अच्छा ये था, अच्छा यहाँ तो पसीने की भी स्मेल आ रही है, कितने गंदे लड़के हैं, हाय ये लोग ड्रिंकिंग कर रहे हैं. अच्छा ये लोग ड्रिंकिंग करते हुए देखो, ये इस बंदे को अपनी बॉडी पे कंट्रोल नहीं है, ये इधर गिर रहा है, ये इधर गिर रहा है. आप जो बच्चा है उसको अपनी ऑब्जर्वेशन करने दे. एंड दिस इज नॉट टू से कि मेरे अब्बू ने हमें ये बच्चों से कहा कि ओहो हो बेटा, वी हैड अ कॉन्वर्सेशन कि शराब नोशी हमारे दीन में हराम है. बट क्यों हराम है? जब आपने वो देखा, बेटा ये होता है डांस क्लब में, देख लो, कि कोई आपके दिल में वो ना रह जाए. उससे क्या हुआ, जब आपका बच्चा, आप चाहते हैं कि आपका बच्चा, द गोल ऑफ पेरेंटिंग इज कि जब आप वहां ना हो तब भी आपका बच्चा सही चीज करे, एटलीस्ट दैट इज द ऑब्जेक्टिव, राइट. तो जब आप एक ऐसी इन्वायरमेंट में जाते हैं, जब फॉर एग्जांपल मैं अगर लम्स गई, राइट, और वहां बिल्कुल खुली इन्वायरमेंट है, फिर आपको बड़ी क्लियरली सही और गलत का पता होता है. आपके अंदर कोई ऐसा एक्साइटमेंट नहीं होती, क्योंकि आपको होता है आई हैव डन दैट, राइट. लाइक मैं तो अपने अब्बा के साथ जाकर देखा ही थी. उससे आपके बच्चे में वो जो क्यूरियोसिटी होती है ना, जैसे सदफ ने बात की कि जो जिस चीज से मना किया जाए उसी की तरफ बच्चा अट्रैक्ट होता है. और ये एक, अगर पेरेंट्स बच्चे को सेफ एनवायरनमेंट दें, and I will say that my mother was a very typical parent and she was very afraid of this, but I will say being that child and then later being in that environment कि ये स्ट्रैटेजी काम करती है. अच्छा, मुझे लगता है कि ये पता है ये हमारा बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि हम अल्लाह मियाँ हमारा रिलीजन जो है वो अल्लाह मियाँ के खौफ पे बेस्ड है, अल्लाह मियाँ की मोहब्बत पे बेस्ड नहीं है. हाँ. इसलिए हम हमेशा जो है ना, वी डू नॉट, वी वर, आई वाज नॉट टॉट, वी वर जनरल एज अ जनरेशन नॉट टॉट
to to follow the religion because the love of God was developed in us. ہم لوگ ڈنڈے کے زور پہ نماز پڑھتے ہیں, ہم لوگ ڈنڈے کے زور پہ حجاب کرتے ہیں, ہر چیز ڈنڈے کے زور پہ ہماری, کیونکہ دیٹ واز واٹ وی ور ٹاٹ. تو ہمیں اللہ میں سے اتنی بدگمانی کیوں ہے کہ ہم نماز بھی پڑھ رہے ہیں, ہم روزے بھی رکھ رہے ہیں, ہم حلال کھا رہے ہیں, ہم سب کام کر رہے ہیں, مگر چونکہ ہم نے ہیلوین منائی تو وہ حرام ہے, اتنا بڑا لیبل. اور ہر چیز جو ہمارا اسکیل ہے, بیکاز گڈ ڈیڈز آن ون سائڈ اینڈ بیڈ ڈیڈز آن ادر سائڈ, تو ہمارا اسکیل ایک ہیلوین کی وجہ سے بیڈ سائڈ پہ ٹپ ہوگا, ہم سب جہنمی ہو جائیں گے. یا ایک ہم تھینکس گیونگ مناتے ہیں, ہم یا یہ کہ ہم کرسمس مناتے ہیں. کرسمس منانے کا کیا مطلب ہے؟ جیسے فار ایگزامپل آئی ول ٹیل یو کہ جب میں نے اپنی نیبر کو بیل بجا کے اسے بولا کہ ہیپی ہالیڈیز, اور میں نے اسے چاکلیٹ کا ڈبہ پکڑایا, وہ اتنی خوش ہوئی. جب اس نے مجھے ڈبہ دیا مجھے اتنی خوشی نہیں ہوئی کیونکہ میں کرسمس نہیں مناتی. مگر جب اس نے بیل بجا کے عید مبارک بولا, اور اس نے بولا, اس کو نہیں پتا تھا عید کیا, بٹ مجھے عید کی زیادہ خوشی ہوئی بیکاز وہ میرا تہوار ہے, رائٹ. تو اگر میں اپنے نیبر کو ٹھیک ہے عید پہ بیل بجا کے, تحفہ لینے دینے سے محبت بڑھتی ہے, بیل بجا کے میں عید پہ دوں گی, وہ بولے گا تھینک یو, لیکن کسی بندے کی خوشی میں شامل ہونے سے اس کی خوشی دوبالا ہوتی ہے. تو آپ جو ہے اگر اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اس قسم کے وہ رکھیں گے, اچھے تعلقات رکھیں گے, تو اس سے کوئی آپ جہنمی نہیں ہو جائیں گے. کیوں آپ تھینکس گیونگ جو ہے اس کی ہر چیز کی اتنی ہسٹری میں جا کے اس کو اتنا غلط رنگ دینے کی ضرورت ہے؟ آپ تھینکس گیونگ کیوں نہیں مناتے جب پورا کینیڈا منا رہا ہے, اور آپ اپنی ٹیبل پہ بیٹھ کے بات کیوں نہیں کرتے کہ اللہ کے کتنے کرم ہے ہم پہ, لیٹس کاؤنٹ دیم, کہ ہم اللہ اس ایک دن ہم اللہ کا شکر ادا کیوں نہیں کر سکتے, رائٹ. اور یہ جو بالکل ہی ادر ایکسٹریم ہے, وہ جو اس قسم کی بیوقوفی کی باتیں کرتے ہیں کہ وہ کینیڈا ڈے نہیں منانا چاہیے اور 4th of July نہیں منانا چاہیے. تو پاکستان میں بھی کوئی 14 اگست یہ سوچ کے نہیں مناتا کہ ثواب ملے گا, ٹھیک ہے. یہ بیوقوفی کی باتیں ہیں کہ کچھ چیزیں, ہر چیز کا ثواب گناہ نہیں ہوتا, کچھ چیزیں یو ڈو بیکاز دے آر سیپریٹ فرام ریلیجن, دے آر کلچر. اور دین میں اتنی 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 ایڈیشنز ہیں کہ اگر پاکستانیوں کو مسلمانوں کو آئینہ دکھانے پہ آؤ تو شاید یہ ویڈیو کبھی کم ہی نہ ہو. مگر اٹ از سو ایزی کہ ہم چونکہ ان گناہوں کے ساتھ, وہ گناہ یا وہ بدعتیں ہماری لائف میں اتنی انگرینڈ ہیں کہ وہ ہماری پارٹ آف لائف میں, تو ہم ڈیفینسو ہیں. لیکن کسی اور پہ انگلی اٹھانا اتنا آسان ہے کہ یہ گورا تو جہنمی ہے, یہ ہیلوین منا رہا ہے. تو ہم مشکل پسند ہے صدف, ہم مشکل پسند ہے. ہمیں جو ہے نا چیز کو مشکل بنانا, کمپلیکیٹ کرنا بہت اچھا لگتا ہے. حالانکہ ایز یو گرو اولڈر تو آپ کو زندگی میں جو ایک سب سے بڑی انلائٹمنٹ ہوتی ہے, اینڈ آئی تھنک جو 40s کا سب سے بڑا گفٹ ہے, کیپ اٹ سمپل. اگر کسی کو کوئی کچھ کر رہا ہے اس کو کرنے دو, کسی سے ناراض ہو اس سے جا کے بات کر لو کہ ہے بھائی میرے یہ, کسی کو پیار سے بات کر لو. زندگی آسان کرو, جو سچی بات ہے بولو, کوئی جھوٹ نہ بولو. کسی وجہ سے نہیں جا سکتے, کوئی ضرورت نہیں ہے, اس کو بتا دو کہ یہ میری مجبوری ہے. اسی طرح کسی کے لیے دل میں برا گمان نہ رکھو. کیپ لائف سمپل, اللہ سے اچھے کی امید کرو. اگر میری زندگی کا ایک پرسپیکٹو ہے نا کہ جس حضرت نے کہا ایک میں اللہ سے ڈر کے جیوں اور ایک میں اللہ کی رحمت کی وہ رہوں, تو اچھی چیزوں کا سوچے. آپ اپنے, جیسے صدف نے کہا کہ اگر اپنے نیبر سے اچھا ریلیشن شپ رکھتے ہیں تو یہ بھی ایک دین کی خدمت ہے. میں جب بھی اپنے نیبر سے بات کرتی ہوں تو اگر کبھی وہ کچھ کہتے ہیں نا کہ تم اور جعفر تم لوگ بہت اچھے نیبرز ہو, تو ایک بار میں نے اپنی نیبر سے یہ کہا, میں نے کہا یہ ہمارے دین کا حصہ ہے. میں نے کہا نیبر سے اچھا ہونا, تو شی واز لائک, اچھا شی واز انٹریگڈ. میں نے کہا یہ جو پروفٹ کو وہ اتنی نیبرز کے رائٹس پہ بولتے تھے کہ کچھ صحابی نے کہا کہ ہمیں تو یہ لگ رہا تھا کہ پروفٹ جائیداد میں حصہ لکھ دیں گے نیبرز کا. اتنے رائٹس ہیں نیبر کے. اور انہوں نے یہ نہیں کہا کہ وہ مسلم نیبر ہے یا وہ کرسچن نیبر ہے یا وہ جوئش نیبر ہے. ہمارے دین میں تو یہ ہے کہ 40 گھر آگے 40 گھر پیچھے ادھر سائڈ پہ کوئی اگر بھوکا سو رہا ہے آپ اس کا خیال کریں. تو اگر ہم دین کی اچھی باتوں کی طرف جانے لگے تو ہمارے پاس ان چیزوں کے لیے تو وقت ہی نہ بچے. یہ جو آپ اس میں پڑھ رہے ہیں کہ آپ اس کو, اور صدف جو مجھے جو بات پرسنلی مجھے جو بات بہت ہرٹفل لگی تھی کہ وہ بچہ باقی بچوں کو آ کر استغفر اللہ کہہ رہے ہیں. صدف واٹ ڈز دیٹ شو اس بچے کی مینٹالٹی میں کہ اس کے گھر میں یہ بات ہو رہی ہے, ٹھیک ہے نا. اور وہ بچہ بڑا ہو کے کیا بنے گا, وہ اپنے آپ کو سوسائٹی کا حصہ نہیں بنا سکے گا. وہ بچہ جو ہے وہ ہمیشہ اپنے آپ کو سوسائٹی سے سیپریٹ رکھے گا. ہوتا کیا ہے ایسے بچوں کے ساتھ, یا تو یہ بچے بڑے ہو کے, دو ایکسٹریمز ہوتی ہیں ان بچوں کی, یا تو یہ ایکسٹریملی ریلیجن کی طرف چلے جاتے ہیں جن کو ہم ایکسٹریمسٹ کہتے ہیں, یا یہ بچے بالکل ہی دین سے دور ہو جاتے ہیں. اور صدف اس کے بارے میں اور صدف ہمیشہ اس کتاب کی بہت بات کرتے ہیں, A Place for Us, فاطمہ فرحین مرزا کی. آپ وہ کتاب ضرور پڑھیے کیونکہ اس میں جو بہت ایک انڈر لائنگ تھیم ہے وہ یہ ہے کہ A Place for Us, کہ جو بچے کے لیے اس کے ماں باپ کا گھر ایک انکنڈیشنل جگہ ہے آف ایکسیپٹنس. اس کتاب میں صدف کیا ہوتا ہے, ماں باپ پلیس آف ورشپ, کمیونٹی کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں.
تو بچے کو لگتا ہے کہ یہ میرے لیے جگہ نہیں ہے. اچھا. اینڈ تمانیہ, ایز فائنل تھنگ میں یہ بات کہنا چاہتی ہوں کہ مجھے اللہ کا یہ بہت کرم لگتا ہے کہ ریلیجن جو ہے نا کہ قیامت کے دن حساب اور ہم لوگ کے اعمال جو ہے وہ بہت ہی انڈیویجولسٹک معاملہ ہے, کہ وہ ایک ذاتی معاملہ ہے. یہ اللہ کا اس سے بڑا کرم کوئی نہیں ہو سکتا تھا. اور میں یہ بات بہت اکثر سوچتی ہوں, مجھے لگتا ہے سب کو ذاتی طور پہ اپنے دل میں سوچنا چاہیے اور اس پہ کام کرنا چاہیے کہ ہم پاکستانی مسلمان ہیں, تو ہم اسکول میں ٹیچر کے ساتھ بچے کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں, ہم ٹیوشن ٹیچر کے ساتھ بچے کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں, ہم نانی دادی ماموں چاچا خالہ سب کے ساتھ بچے کو چھوڑ دیتے ہیں. کوئی آدمی کبھی کسی مولوی کے ساتھ اپنے بچے کو اکیلا نہیں چھوڑتا. پاکستان میں مولویوں کا یہ حال ہے, ٹھیک ہے. یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہم دین کے ایک ایسے ٹائم میں رہ رہے ہیں جب ہمارے زمانے کے مولوی اور علماء کا یہ حال ہے, ٹھیک ہے. اور ریلیجن سے زیادہ پروفیٹیبل بزنس کوئی نہیں ہے, اینڈ نو بڈی, اور کسی اور سب سے زیادہ اللہ سے دوری اور بے خوفی جو ہے وہ مولویوں میں اور مفتیوں میں ہے, ٹھیک ہے. لوگ جو ہیں وہ زیادہ دل میں تقوی رکھتے ہیں, مولوی جو ہے اس کو پتا کہ اس نے صرف پیسے کمانے. تو جب آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ آپ نے اپنا حساب خود دینا ہے, اور جو سامنے مولوی بیٹھا ہے وہ اپنی دکان چلا رہا ہے, تو پھر آپ کیوں کسی کے چکر میں پڑتے ہیں؟ کیونکہ اللہ میاں نے تو بول دیا کہ وہ شہرک سے قریب ہے. صرف ڈھونڈنے کی بات ہے کہ اگر آپ انگلی بڑھائیں گے تو وہ ہاتھ بڑھائے گا, اگر آپ چل کے جائیں گے تو وہ آپ کی طرف دوڑ کے آئے گا اللہ میاں. تو آپ کسی بیچ میں مولوی کے محتاج نہیں ہیں اللہ میاں سے اپنا ریلیشن شپ بنانے کے لیے یا پھر دین کی سمجھ کے لیے. اور اگر اللہ میاں نے یہ اگر ہمارے ساتھ یہ زیادتی بھی ہے کہ ہم ایک کرپٹ مولویوں کے زمانے میں رہ رہے ہیں جن کو خود بے دینی کا اس قدر عالم ہے, تو لگا کتنا کرم ہے کہ ہم یوٹیوب کے زمانے میں رہ رہے ہیں جہاں جو بھی کوئی سچا آدمی بیٹھا ہوا ہے وہ اس کی بات ہم تک پہنچ سکتی ہے. اپنے دین کو خود سمجھیں. میں آپ کو گارنٹی دیتی ہوں کہ ایس پاکستانی مسلمز, جب آپ صحیح کتابیں پڑھیں گے اور جب آپ ایکچوئل ریلیجیس ہسٹری پڑھیں گے تو آپ کو ایسی باتیں پتہ چلیں گی کہ آپ کے ہوش اڑ جائیں گے. بیکاز پاکستان میں جو دین پڑھایا جا رہا ہے ٹرنز آؤٹ وہ تو بالکل ہی کچھ اور چیز ہے جو اصل دین نہیں ہے. تو یقین کریں کہ کسی کی مولوی کی دکان چمکانے کے چکر میں اپنے بچوں کو حسرت کی زندگی مت جینے دیں, ٹھیک ہے. کسی مولوی کی دکان چمکانے کے لیے اپنی کوالٹی آف لائف نہ خراب کریں, اپنے ڈیزاسٹرس فائنینشیل ڈیسیشنز مت لیں, ٹھیک ہے. اور کوئی بے وقوفی میں آپس میں میاں بیوی کے تعلقات مت خراب کریں یا اپنی مینٹل ہیلتھ کا کباڑہ مت کر لیں. بیکاز اب کے زمانے میں ہمارے لیے دیر از نو ایکسکیوز کہ ہم جو ہیں وہ بے راہ رہیں. بیکاز اگر 100 لوگ مس گائڈ کرنے کے لیے ہیں تو 100 لوگ گائڈ کرنے کے لیے ہیں. آپ کی اپنی ریسرچ کی کمی ہے یا آپ کے خود دین سے بے دوری ہے کہ آپ کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کون صحیح اور کون غلط ہے. ہاں اس لیے بالکل. میں یہ ہمیشہ کبھی نام نہیں لیتی, کیونکہ جو شخص سچے اللہ میاں کو ڈھونڈنے کے لیے چلتا ہے اللہ میاں اس کو صحیح جگہ پہ گائیڈ کرتا ہے. کیا پتا آپ کا سفر ہیلوین سے شروع ہوتا ہو. دنیا یوٹیوب میں مولوی بھرے میں جو ہیلوین کی یا برتھ ڈیز کی, کسی نے پوچھا آپ برتھ ڈے ہم برتھ ڈے کیوں نہیں مناتے, کسی نے بولا ہم ویلنٹائنس ڈے کیوں بنائیں. ایک بہت ہی فیمس مولوی انہوں نے بولا کہ اگر آپ سال میں ایک دن اپنی بیوی کو خوش کر دیں گے ویلنٹائنس ڈے منانے میں تو اللہ میاں آپ کو گناہ کیوں دے گا. یا کسی نے بولا کہ ہم برتھ ڈے کیوں منائیں, بیکاز یہ تو بدعت اسلام میں کبھی ہوتی نہیں تھی. تو اس مولوی صاحب نے جواب دیا جو بہت ہی فیمس ہے, جن کا میں نام نہیں لوں گی کیونکہ لوگ اتنا ہیٹ کرتے ہیں, کہ انہوں نے بولا کہ اگر آپ سال میں صرف ایک دن اپنے بچے کو اسپیشل امپورٹنس دے کے اس کو خوش کر دیں گے جس کا ثواب اور گناہ سے کوئی تعلق نہیں ہے, جو صرف پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں, تو اللہ میاں کیوں برا مانے گا. اللہ میاں کو ان سب باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. دین ان چیزوں پہ کھڑا ہوا نہیں ہے, برتھ ڈیز, اینیورسری, ویلنٹائنس ڈے اور ان سب چیزوں پہ. تو یقین کریں کہ آپ کو خود یہ فیصلے کرنے ہیں کہ آپ کس قسم کے مسلمان ریس کر رہے ہیں. آپ ایسے بچے ریس کر رہے ہیں who cannot wait to get out of the house, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ اسلام میں گھٹن ہے اور ہر چیز منع ہے, کیونکہ ہم یہ کپڑے نہیں پہن سکتے اور یہ کھانا نہیں کھا سکتے اور ہم یہ گھر نہیں خرید سکتے اور ہم یہ منا نہیں سکتے. یا آپ ایک ایسے مسلمان ریس کرتے ہیں جو مشکل وقت میں بھی اپنا دین پکڑ کے رہیں گے, بیکاز ان کے پیرنٹس نے ان کو ریلیجن کی وہ سمجھ دی تھی کہ اٹ از اوکے, دس ریلیجن الاؤز ایوری تھنگ. اینڈ آئی فیل ہاں لائک کہ ایز پیرنٹس یہ ہماری ذمہ داری ہے, بیکاز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ آنے والے وقت میں ٹو بی اسٹیڈ فاسٹ آن یور ریلیجن از لائک ہولڈنگ آن ٹو اے ہاٹ پیس آف کول ان یور ہینڈ. آئی فیل لائک وہ زمانہ آ چکا ہے جو مسلمانوں کے ہاں حالات دیکھو پوری دنیا میں. تو اپنے بچوں کو آپ خود اس طریقے سے سختی کر کے بتکا مت دیں, کیونکہ جتنی سختی ہوگی اتنا بچہ اس چیز سے بتکے گا کہ کہے گا کہ نہیں مجھے I don't want any of this.
हाँ, और हम दुनिया जो है मजीद पोलराइजेशन की तरफ ही जा रही है, हम्म। सो डोंट बिकम पार्ट ऑफ इट। एंड सो आई होप हमारे जो ये व्यूज हैं हैलोवीन के ऊपर, वी वुड लव टू हियर योर ओपिनियन ऑन इट, और हाँ, हमें सो जरूर आपको बताइएगा। सोचने पे मजबूर करेंगे। हाँ, देखें, इस हाँ शो का काम ये है कि आप सिर्फ सोचें, हमारी बात पे सोचें। हमें हेट देने से क्या मिलेगा? ना हमारी घर की रियलिटी बदलेगी, ना आपके घर की रियलिटी बदलेगी। ठीक है, सिर्फ सोचें, क्योंकि अल्लाह मियां ने तो 1000 दफा बोला है कि तुम अपनी अकल क्यों नहीं यूज करते। तो हम भी आपसे ये कह रहे हैं कि आप रिसर्च करें, जितनी रिसर्च कर सकते कर लें, उसके बाद जो आपका दिल ठुके वो करें। हाँ बिल्कुल। और अपने कमेंट्स हमें जरूर दीजिएगा, और डू लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर दिस वीडियो। और नेक्स्ट वीडियो हम करेंगे मैं और सदफ उस टॉपिक पे जिस पे सदफ ने थोड़ा सा द वेरी फेमस हेल्थ एंड सेक्स एजुकेशन क्लास के क्या आपको अपने बच्चों को करानी चाहिए या नहीं करानी चाहिए। सदफ, आई थिंक ये बहुत ही लोडेड टॉपिक होगा, बहुत ही। हाँ। है ना। टेक केयर, अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।